أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سورة البقرة آیت نمبر 284 سے 286. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. آمين. الله کے نام سے جو بہت مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے. آسمان و زمین کی ہر چیز اللہ ہی کی ملکیت ہے. تمہارے دلوں میں جو کچھ ہے اسے تم ظاہر کرو یا چھپاؤ، اللہ تعالیٰ اس کا حساب تم سے لے گا، پھر جسے چاہے بخشے اور جسے چاہے سزا دے، اور اللہ ہر چیز پر قادر ہے. رسول ایمان لائے اس چیز پر جو اس کی طرف اللہ تعالیٰ کی جانب سے اتری، اور مومن بھی ایمان لائے. یہ سب اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتوں پر اور اس کی کتابوں پر اور اس کے رسولوں پر ایمان لائے، اور کہا اس کے رسولوں میں سے ہم کسی میں بھی تفریق نہیں کرتے. انہوں نے کہہ دیا کہ ہم نے سنا اور اطاعت کی، ہم تیری بخشش طلب کرتے ہیں اے ہمارے رب، اور ہمیں تیری ہی طرف لوٹنا ہے. اللہ تعالیٰ
کسی جان کو اس کی طاقت سے زیادہ تکلیف نہیں دیتا، جو نیکی وہ کرے وہ اس کے لیے ہے اور جو برائی وہ کرے وہ اسی پر ہے۔ اے ہمارے رب، اگر ہم بھول گئے ہوں یا خطا کی ہو تو ہمیں نہ پکڑنا۔ اے ہمارے رب، ہم پر وہ بوجھ نہ ڈال جو ہم سے پہلے لوگوں پر ڈالا تھا۔ اے ہمارے رب، ہم پر وہ بوجھ نہ ڈال جس کی طاقت ہم میں نہ ہو، اور ہم سے درگزر فرما اور ہمیں بخش دے اور ہم پر رحم کر، تو ہی ہمارا مولا ہے، ہمیں کافر قوم پر غلبہ عطا فرما۔ آمین۔ للہ، اللہ کے لیے ہے، ما فی السماوات، جو کچھ آسمانوں میں ہے، وما فی الارض، اور جو زمین میں ہے۔ کیا کچھ ہے؟ ہم سب تو جانتے بھی نہیں۔ اس نے بنایا، اسے معلوم ہے، بنانے والا ہی ان سب چیزوں کا مالک ہے۔ وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ، اور اگر تم ظاہر کرو گے جو تمہارے دلوں میں ہے، اپنے دل میں آنے والے خیالات کے بارے میں، اگر تم کسی کو بتا بھی دو، او تخفوہو، یا تم چھپاؤ گے اس کو، یعنی کسی کو نہ بتاؤ، تمہارے دل کی باتیں صرف تمہیں کو معلوم ہو، اگر ان میں کچھ ایسی باتیں ہوئیں جو اس کو پسند نہ ہوئیں، تو کیا ہوگا؟ یحاسبکم بہ اللہ، ان باتوں پر اللہ تمہارا حساب لے گا، تم سے پوچھے گا، پھر کیا ہوگا؟ فیغفرو، پھر بخش دے گا، معاف کر دے گا، لمن یشاء، جس کو چاہے گا، ویعذب، اور عذاب دے گا، سزا دے گا، من یشاء، جس کو چاہے گا، واللہ، اور اللہ تعالی، علی کل شیء، ہر چیز پر قدیر، قدرت رکھنے والا ہے۔ اس سے پچھلی آیت میں ہم نے پڑھا تھا کہ ولا تکتم الشہادہ، گواہی کو چھپانا مت، ومن یکتمھا فانہ آثم قلبہ، جو اس کو چھپائے گا تو اس کا دل گناہگار ہوگا۔ اسی کی مزید وضاحت ہے اس آیت میں کہ ہر چیز تو اللہ کے ہاتھ میں ہے، ہر چیز کا مالک تو وہ ہے، لہذا وہ نہ صرف یہ کہ ظاہری باتوں کو جانتا ہے بلکہ دل کی باتوں کو بھی جانتا ہے۔ اس لیے اگر تم اپنے دل کی باتوں کو ظاہر کرو گے یا پھر انہیں چھپا لو گے، اگر وہ درست نہ ہوئی تو ان پر وہ حساب بھی لے سکتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ جب یہ آیت نازل ہوئی تو اس نے ہمیں غمزدہ بنا دیا، ہمارے دل کو لگ گئی۔ ہم نے خیال کیا کہ اگر کسی کے دل میں گناہ کا خیال بھی آئے تو اس کا بھی حساب ہوگا۔ یعنی صحابہ کرام نے اس کا معنی کیا سمجھا؟ کہ دل میں گزرنے والے ہر خیال پر پکڑ ہوگی، کہ پھر معلوم نہیں کہ اس کی معافی ہوگی یا نہیں۔ اور جیسا کہ سب جانتے ہیں نا کہ دل میں آنے والے خیالات پر تو بسا اوقات انسان کا بس نہیں ہوتا، وہ ہمارے کنٹرول میں نہیں ہوتے، وہ تو آتے ہی چلے جاتے ہیں۔ تو یہی چیز صحابہ کرام کے دل میں گزری کہ اگر دل کی باتوں پہ پکڑ ہونے لگی پھر تو ہم بچ نہیں سکتے۔ چنانچہ صحابہ کرام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور اپنی یہ فکر اور پریشانی آپ سے کہی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کہو، ہم نے سنا اور ہم اطاعت کرتے ہیں، سمعنا واطعنا۔ صحابہ کرام نے ایسا ہی کہا تو
تو پھر آمن الرسول سے لے کر اگلی دو آیات نازل ہوئیں، اور اس میں کیا آیا؟ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا، اللہ تعالیٰ کسی شخص کو تکلیف نہیں دیتا مگر اس کی وسعت کے مطابق، یعنی اگر کسی کے بس میں نہیں کسی وسوسے کو کنٹرول کرنا، کسی خیال کو روکنا، تو اس پر پکڑ نہیں ہوگی۔ بنیادی طور پر اگر ہم غور کریں تو ہمارے سامنے یہ بات آتی ہے کہ ہمارے دل میں آنے والے خیالات دو طرح کے ہوتے ہیں، ایک غیر اختیاری جن پر ہمارا کچھ بس اختیار نہیں ہوتا، کیونکہ دماغ ایک ایسی چیز ہے یا دل ایسی چیز ہے جو ہر وقت کام کرتی، سوتے میں بھی اور جاگتے میں بھی کچھ نہ کچھ خیالات کا تانا بانا ہر وقت لگا ہی رہتا ہے۔ تو کچھ ایسے خیال ہوتے ہیں کہ جو ہماری مرضی، ارادے، کسی نیت کے بغیر ہی آتے چلے جاتے، ہم انہیں روک بھی نہیں سکتے، ہم ان کو اپنے اندر سے بسا اوقات نکال بھی نہیں سکتے، وہ بعض اوقات وسوسہ ہو سکتے ہیں جس میں اللہ تعالیٰ کے بارے میں، اس کے نیک بندوں کے بارے میں، اس کے احکامات کے بارے میں کوئی برا خیال دل میں آ جائے۔ انسان ساتھ ساتھ توبہ توبہ کرتا ہے لیکن وہ خیال ہے کیسے، بجلی کے کرنٹ کی طرح اگر ہاتھ پڑ گیا تو اس نے پکڑ ہی لیا آپ کو، چھوڑنے کو نہیں مانتا۔ تو ایسے خیالات جن پر انسان کا کوئی ارادہ اور اختیار نہیں، ان پر پکڑ نہیں۔ دوسری قسم کے خیالات وہ خیالات ہیں جو انسان کے ارادے اور اختیار پر مبنی ہیں، چاہے تو انہیں دل میں رکھے چاہے تو نکال دے، پکڑ ایسے ہی خیالات پر ہے۔ غیر اختیاری، غیر ارادی، قدرتی طور پر آنے والے خیالات اور جن میں وسوسہ بھی ہے، تو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کے بارے میں پوچھا گیا، سئل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن الوسوسہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے وسوسے کے بارے میں پوچھا گیا کہ جو دل میں برا خیال آ جاتا ہے، تو اس کا کیا ہو، یہ کیا چیز ہے؟ کیونکہ صحابہ میں سے بعض نے یہ بھی کہا تھا کہ ہمارے دل میں بعض اوقات اتنا برا خیال آ جاتا ہے کہ ہمارا جی چاہتا ہے کہ ہم جل کے کوئلہ ہو جائیں، لیکن وہ خیال نہ ہم کو آئے، مگر پھر بھی ہمارا بس ہی نہیں چلتا اس پر، ہمارے نہ چاہنے کے باوجود وہ آتا چلا جاتا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب میں کیا فرمایا؟ فقال تلک صریح الایمان، یہ صریح ایمان کی علامت، یعنی یہی تو ایمان ہے، کیونکہ چور اور ڈاکو وہیں پر تو آتے ہیں جہاں کچھ مال و دولت ہوتا ہے، تو وسوسے اسی دل میں آئیں گے جہاں کوئی ایمان ہوگا، جہاں کوئی خیر ہوگی۔ تو ایمان بھی ایک بہت بڑی دولت ہے نا، اس لیے جہاں ایمان ہوگا، جہاں نیکی کا شوق ہوگا، جہاں کوئی خیر اور بھلائی کی چیز ہوگی، شیطان وہیں آئے گا اور آ کے دل کو برا کرے گا، نہیں نہیں چھوڑو چھوڑو یہ تم کیا کر رہے ہو۔ مثلا آپ کا دل چاہ رہا ہے آپ کوئی اچھا کام کریں، لیکن شیطان کو کب پسند ہے کہ آپ کو اچھا کام کریں؟ تو وہ آپ کو آ کر اس اچھے کام کے بارے میں کوئی شک ڈال دے گا، کوئی فائدہ نہیں اس کا، وہ فلاں نے کیا تھا اس کو بڑا نقصان ہوا تھا، تو نتیجہ کیا ہوگا؟ آپ وہیں بیٹھ جائیں گے۔ اسی لیے قل اعوذ برب الناس میں کیا پناہ مانگی گئی ہے؟ من شر الوسواس الخناس، وسوسہ ڈالنے والے کے شر سے اللہ تو مجھ کو بچا، جو پلٹ پلٹ کے دل میں خیال ڈالتا ہے۔ الذی یوسوس فی صدور الناس، جو لوگوں کے دل میں، انسانوں کے دل میں وسوسے ڈالتا ہے۔ من الجنت والناس، ایسے وسوسے بسا اوقات جنات کی طرف سے ہوتے ہیں، اور جن سے مراد یہاں شیطان ہے، اور بسا اوقات انسانوں کی طرف سے بھی ہوتے ہیں، کیونکہ آپ نے دیکھا ہوگا کئی دفعہ آپ بہت اچھا کام کرنا چاہتے ہیں
لیکن اتنے میں آپ کی ملاقات کسی ایسے انسان سے ہو جاتی ہے جو اس اچھے کام کے بارے میں آپ کا ارادہ اور نیت بدلا دیتا ہے. آپ گھر سے نکلتے ہیں ایک اچھی نیت لے کر, مثلاً یہاں پر آپ آئے ہیں پڑھنے کے لیے بڑے عزم و ارادے سے, بڑے جذبے سے, بڑے شوق سے, بڑی قربانی کر کے یہاں آتے ہیں, تو بسا وقت کیا ہوتا ہے آپ کی دوستی, آپ کا تعلق کسی ایسے انسان سے ہو جاتا ہے کہ جس کو نہ خود پڑھنے کا شوق ہے نہ آپ کو پڑھنے دینا چاہتا ہے. لہذا وہ کوئی نہ کوئی ایسی باتیں آپ کے ذہن میں ڈالتا رہے گا کہ آپ کا پڑھائی سے دل اچاٹ ہو جائے گا, اور بالآخر وہ ساری سیکریفائسز اور سارے جو آپ کے منصوبے اور پلان اور بڑی اچھی اچھی خوبصورت نیتیں تھیں وہ سب بیٹھ جائیں گی. تو اس لیے اللہ تعالیٰ کو پتا تھا کہ یہ کام صرف شیاطین نہیں کرتے, انسان بھی کرتے ہیں. اس لیے یہ دعا سکھائی گئی کہ اللہ کی مدد کے ساتھ ہی ان چیزوں پر قابو پایا جا سکتا ہے. پھر اسی طرح غیر اختیاری خیالات جو ہیں, جو ہماری مرضی سے نہیں آتے, ان کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ان اللہ تجاوز لی عن امتی ما وسوست به صدورها ما لم تعمل او تتکلم, متفق علیہ. اللہ تعالیٰ نے میری امت سے جی میں آنے والی باتوں کو معاف کر دیا ہے, دل میں آنے والے خیالات کو معاف کر دیا ہے, البتہ ان پہ پکڑ اس وقت ہوگی جب ان پہ عمل کیا جائے یا جن کا اظہار زبان سے کر دیا جائے. یعنی اگر آپ کے دل میں ایک برا خیال آ رہا ہے اور آپ کہتے ہیں ادھر آؤ میں تم کو سناؤں, آپ اس کو بول دیتے ہیں, مثلا آپ کے دل میں نعوذ باللہ کوئی کفریہ خیال آ رہا ہے, اللہ تعالیٰ کی ذات کے بارے میں کوئی بدگمانی آ رہی ہے, اللہ معاف کرے اس چیز سے بچائے, یا کسی انسان کے بارے میں آ رہی, تو جب تک وہ دل میں بغیر ارادے اور بغیر نیت کے آ رہی ہے چیز, اللہ تعالیٰ اس کو معاف کر دے گا. لیکن اگر آپ دوسروں کو بھی وہ اپنے خیالات بتانے بیٹھ گئے اور وہ کفریہ کلمات زبان سے بولنے لگے, یا آپ کو کسی انسان کے بارے میں کوئی بدگمانی ہے, تو آپ بغیر کسی تحقیق اور بغیر کسی حقیقت کے اس کا ذکر لوگوں میں کرنا شروع ہو گئے محض گمان اور خیال کی بنیاد پر, تو اس کلام پر بھی پکڑ ہوگی, پھر پوچھ ہوگی. یا یہ کہ محض کلام نہیں, آگے بڑھ کے ایکشن بھی لے لیتے ہیں. مثلا آپ کے دل میں کسی کے بارے میں برا خیال آیا, آپ آؤ دیکھتے ہیں, نتاؤ دیکھتے ہیں, وہ سامنے آیا تو آپ اس کو ایک دو لگا دیتے ہیں. اب کیا ہے, اس کو پتہ ہی نہیں کہ بات کیا ہے. بچوں کے ساتھ عام طور پہ ایسا کرتے نا, کوئی چیز اپنی جگہ سے ہلی ہوئی دیکھی تو دل میں خیال ہے یہ فلاں بچے کا کام ہوگا, اس سے پوچھا بھی نہیں کہ تم نے چیز اٹھائی یا نہیں اٹھائی, رکھی یا نہیں رکھی, تو کیا کرتے, جو ہی وہ آتا ہے اس کو ڈانٹنا شروع کر دیتے ہیں, صرف ڈانٹے بھی نہیں بات کر, کان پکڑ لیتے ہیں اس کے. تو یہ جو عمل ہے خواہ بچے کے ساتھ ہی کیا جائے, یہ نہیں کہ بچے ہمارے ہیں تو ہماری پراپرٹی ہیں, جیسے چاہیں ان کو معاملہ کریں, نہیں. اگر بچوں کے ساتھ بھی اس طرح کی ناروا زیادتی کی تو اس میں بھی پوچھ ہو سکتی. تو جو بھی خیالات آ رہے ہیں, چاہے ظاہر کرو یا چھپا کے رکھو, ان پہ اللہ محاسبہ کرے گا. پھر محاسبہ کن خیالات پہ ہوگا, یہاں کن خیالات کی بات ہے, وہ خیالات شرک, اللہ کی ذات میں شک, کفر, منافقت, ان چیزوں پر ہے. کیونکہ ان سب کا تعلق بھی ہمارے خیال سے ہی ہے نا, ہمارے ارادے سے ہی ہے. تو وہ مضبوط عزائم, پکے ارادے, دل کے فیصلے جو کسی غلط بات کے لیے ہوں, ان پر پکڑ ہوگی. مثلا ایمان کہاں ہے آپ کا, دل میں ہوتا ہے نا. اب مثلا آپ کہیں میں مسلمان ہوں, مجھے تو نہیں پتا, آپ تو زبان سے کہہ رہے ہیں, میں تو یقین کر لوں گی, لیکن اللہ کو پتا ہے کہ دل میں کیا ہے.
تو ایمان بھی دل کا فعل ہے نا. اب اگر ایک شخص زبان سے کہہ رہا ہے لیکن دل میں وہ کفر رکھے ہوئے ہے تو زبان سے کہنا اس کو کچھ فائدہ نہیں دے گا. کس کی بات مانی جائے گی؟ کہ اس کے دل میں کیا ہے. اسی طرح منافقت کیا ہے؟ کہاں ہوتی منافقت؟ دل میں ہوتی. فی قلوبہم مرضن، ان کے دلوں میں بیماری ہے. اسی طرح آپ دیکھتے ہیں کہ اخلاق کی کچھ باتیں ایسی ہیں جن کا تعلق انسان کے دل سے ہوتا ہے. مثلا صبر، تواضع، عاجزی، انکساری، قناعت، سخاوت، یہ سب کچھ کیا ہے؟ دل میں ہوتا ہے نا. اسی لیے جب حدیث میں آتا ہے کہ جب انسان کسی اچھے کام کی نیت کر لیتا ہے، ابھی وہ کام کیا نہیں اس نے، تو نیت پر بھی ثواب لکھ لیا جاتا ہے، وہیں سے مارکنگ شروع ہو جاتی. اور اگر وہ کر لیتا ہے تو کم از کم 10 گنا اجر ملتا ہے، اور زیادہ سے زیادہ تو پھر اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، جتنا چاہے دے. اچھا، اسی طرح آپ دیکھیں کہ بعض گناہ جن پر پکڑ ہوگی اور وہ دل کے گناہ ہیں، مثلا حسد، آپ کسی سے جیلس ہوتے ہیں. اسی طرح تکبر، کہاں ہوتا ہے تکبر؟ اس کا مقام کہاں ہے؟ دل میں ہے نا، آپ اپنے آپ کو بڑی شے سمجھتے ہیں. پھر اسی طرح بغض، کہاں ہوتا ہے؟ دکھائیں؟ نہیں دکھا سکتے، اس لیے کہ دل میں ہی ہوتا ہے اگر کسی سے ہو، اللہ نہ کرے. پھر دنیا کی محبت کہاں ہوتی؟ دل میں ہوتی. حرص، لالچ، یہ سب چیزیں کہاں ہوتی؟ دل میں. اس لیے جس دل میں یہ سب کچھ بھرا ہوا ہو، اس دل کے خیالات پر بھی پکڑ ہو سکتی ہے. پھر اللہ کے ہاتھ میں ہے. کیا؟ فَيَغْفِرُ لِمَنْ يَشَاءُ، جسے چاہے معاف کر دے. ان چیزوں کے باوجود بھی جسے چاہے معاف کر دے، اور وَيُعَذِّبُ مَنْ يَشَاءُ، جسے چاہے عذاب دے دے. اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب ہے پھر تو انسان کو کچھ بھی نہیں کرنا چاہیے، یا پھر جو دل میں آئے کرنا چاہیے، کیونکہ پتہ نہیں کس کو معاف کر دے اور کس کو وہ چھوڑ دے. نہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس سے اللہ تعالی کا مکمل اقتدار اور مکمل مالک ہونا ہمارے سامنے آتا ہے، کہ ہر چیز کا مالک وہ ہے. کیسے؟ جیسے آیت کے شروع میں آتا نا، للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، اسی کے لیے ہے جو آسمانوں اور جو زمین میں ہے. تو جب ہر چیز اس کی ہے تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے؟ اسی کی مزید وضاحت آگے ہوئی، فَيَغْفِرُ لِمَنْ يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَنْ يَشَاءُ. جب ہر چیز اس کی ہے، ہر چیز پہ اس کا اختیار اور اقتدار ہے، تو پھر جس کو چاہے معاف کر دے، جس کو چاہے سزا دے. یعنی اس سے پتہ چلتا ہے کہ فیصلے اللہ کی مشیت پر ہوں گے، فیصلے اللہ کی مشیت پر ہوں گے، کسی اور کو ان میں دخل نہ ہوگا، کوئی اور اس میں انٹرفیئر نہیں کر سکے گا، ہوگا وہی جو وہ چاہے گا. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ اس کی مشیت کے لیے کوئی قاعدہ یا ضابطہ نہیں، وہ نعوذ باللہ اندھا دھن فیصلہ نہیں کرے گا. ہر شخص جو ڈیزرو کرے گا اس کے مطابق ہی وہ اس کے ساتھ معاملہ کرے گا. اس سے تو کسی ظلم کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا. جیسے آتا نا، وَمَا أَنَا بِظَلَّامٍ لِّلْعَبِيدِ، مَا أَنَا، نہیں ہوں میں، بِظَلَّام، ظلم کرنے والا، للعبید، بندوں کے لیے. ایک اور جگہ پر آتا ہے، لَا يُسْأَلُ عَمَّا يَفْعَلُ وَهُمْ يُسْأَلُونَ، وہ نہیں پوچھا جا سکتا، کون؟ اللہ تعالیٰ، کس کے بارے میں؟ جو وہ کرتا ہے. وَهُمْ يُسْأَلُونَ، اور سب لوگ سوال کیے جائیں گے. انسانوں سے تو پوچھا جائے گا، لیکن اللہ تعالیٰ سے کوئی نہیں پوچھ سکتا. پھر آپ دیکھیے کہ پیچھے جو آیت الکرسی گزری ہے، اس میں بھی کیا ہے؟ انہی صفات کا ذکر ہے. آیت الکرسی کیا ہے؟ دراصل اللہ تعالیٰ کا ایک تعارف ہے، اس کے علم، اس کی ملکیت، اس کی قدرت، انہی چیزوں کا ذکر ہے نا.
تو اس آیت میں بھی آپ دیکھیں کیا ہے، للہ ہی میں ملکیت ہے، پھر یغفر لمن یشاء میں اس کی قدرت ہے، اور پھر واللہ علی کل شیء قدیر، اور اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے، اور ان تبدو ما فی انفسکم او تخفوہ، اس میں کیا ہے؟ اس کے علم کا اظہار ہے۔ تو آیت الکرسی میں بھی اس کی یہی صفات بیان کی گئی ہیں۔ اس کے بعد سورۃ البقرہ کی آخری دو آیات جن کی بہت فضیلت آتی ہے احادیث میں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج کی رات جو تین چیزیں ملی ان میں سے ایک سورۃ بقرہ کی یہ آخری دو آیات بھی تھی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب آسمانوں پر تشریف لے گئے تھے معراج کے موقع پر، تو اس وقت یہ دو آیتیں بھی آپ کو دی گئی تھیں۔ یہ صحیح مسلم کی روایت ہے۔ اسی طرح ایک اور روایت میں آتا ہے کہ اس سورت کی آخری آیات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک خاص خزانے سے عطا کی گئیں۔ کہاں سے عطا کی گئیں؟ ایک خزانے سے جو عرش الہی کے نیچے ہے، اور یہ آیات آپ کے سوا کسی اور نبی کو نہیں دی گئیں۔ پھر یہ کہ ان آیات کے آخر میں حضرت معاذ رضی اللہ تعالی عنہ آمین کہا کرتے تھے، اور ظاہر ہے کہ انہوں نے یہ عمل نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے دیکھا ہوگا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان آیات کے بارے میں یہ بھی فرمایا ہے کہ جو شخص سورۃ بقرہ کی آخری دو آیتیں رات کو پڑھ لیتا ہے اس کو یہ کافی ہو جاتی ہیں، یعنی اس کی حفاظت کے لیے، اس کے اس پڑھنے کی بدولت اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت فرماتے ہیں۔ چلیے اب یہ آیتیں پڑھتے ہیں۔ آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون کل آمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ لا نفرق بین احد من رسلہ وقالوا سمعنا واطعنا غفرانک ربنا والیک المصیر۔ رسول اس چیز پر ایمان لائے جو آپ کی طرف، آپ کے رب کی طرف سے نازل کی گئی، اور سارے مومن، کلن سارے کے سارے، آمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ، اللہ پر ایمان لائے اور اس کے فرشتوں پر اور اس کی کتابوں پر اور اس کے رسولوں پر، اور انہوں نے کیا کہا؟ لا نفرق بین احد من رسلہ، ہم اس کے رسولوں میں سے کسی ایک کے درمیان فرق نہیں کرتے، اور ایمان لا کر کیا کہا؟ وقالو سمعنا واطعنا، بولے ہم نے سن لیا اور ہم نے اطاعت کی، ہم بات مانیں گے۔ غفرانک، تیری بخشش چاہیے، یعنی پچھلی زندگی میں ہم سے جو غلطیاں، جو خطائیں ہو چکیں، اللہ تو ہم کو معاف کر دے۔ ربنا، اے ہمارے رب، وَإِلَيْكَ الْمَصِيرُ، اور تیری طرف لوٹنا ہے، واپسی تو تیری ہی طرف ہے، مر کے تو تیرے ہی پاس آنا ہے۔ کچھ یاد کیجئے سورت کا بالکل ابتدائی حصہ، الف لام میم، ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین، اور اس کی شرط کیا ہے؟ الذین یؤمنون بالغیب، وہ لوگ جو غیب پر ایمان لاتے ہیں۔ وہاں اس کتاب سے ہدایت پانے کے لیے پہلی خصوصیت جو بتائی گئی تھی وہ ایمان بالغیب تھا، اور اسی کی تفصیل سورت کے آخر میں۔ وہاں اشارہ تھا، یہاں ڈیٹیل ہے کہ ایمان بالغیب کیا ہوتا ہے، کس ایمان بالغیب کی بات ہے، اس میں کیا کیا چیزیں شامل ہیں۔ وہاں آپ کو ایک بات بار بار یاد دلائی گئی تھی کہ متقی وسیع النظر ہوتا ہے، وسیع القلب ہوتا ہے، اس کے اندر کوئی تعصب نہیں ہوتا، اس کے اندر تنگ دلی نہیں ہوتی، لہذا
وہ صرف ظاہر نظر آنے والی چیزوں کو ہی نہیں مانتا بلکہ غیب پر بھی ایمان رکھتا ہے. دیکھیں نا، جو تنگ دل ہوگا وہ تو صرف دو اور دو چار کو مانے گا، اس کے سامنے دو اور دو پانچ نہیں ہو سکتے، وہ ریجڈ ہوگا. لیکن مومن وسیع نظر ہوتا ہے، اس کی نظر میں بصیرت ہوتی، وہ صرف ظاہر میں نہیں دیکھتا پردے کے پیچھے بھی دیکھ سکتا ہے، اور یہ دیکھنا ایمان کا دیکھنا ہے. محمد الرسول.